وذكروا الله كثيرا
और तेरी पुपी
गोद में तुझे लेके
زمین سے نکال کر
علی اصغر کے لاشے کے اوپر سے عزاداروں سر کو تن سے جدا کیا گیا علی اصغر کا لاشا بھی امام حسین علیہ السلام کی سر مبارک کے ساتھ جس جگہ سے جناب امام حسین کا سر جاتا ہے اسی جگہ سے جناب علی اصغر کا سر بھی جاتا ہے تو اب میں نے یہ تو بتا دیا کہ علی اصغر کا سر کاٹا گیا اور امام حسین کے ساتھ علی اصغر کا سر رہا مگر لاش مبارک کا کیا ہوا علی اصغر کی قبر کہاں ہے عزادار بس اتنا ہی ہمیں ملتا ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام کے لاشے کو پامال کرنے کے لیے گھوڑوں کو باندھا گیا گھوڑوں کی نال بندی کی گئی تو جناب رباب نے منظر دیکھ لیا جناب علی اصغر کا لاشا پڑا ہوا تھا ایک طرف جناب رباب نے کہا امام وقت کو آواز دے کر امام حسین کو آواز دے کر اے مولا میرا چھوٹا سا بچہ علی اصغر کا لاشا پڑا ہوا ہے مولا میرے علی اصغر کے لاشے کو بچا لیجیے بس امام حسین اسلام نے اشارہ کیا جناب علی اصغر کا لاشا اپنے بابا کے سینے کے اوپر آ گیا کہاں سینے کے اوپر آ گیا علی اصغر کا لاشا امام حسین علیہ السلام پڑے ہوئے ہیں سینے کے اوپر علی اصغر کا لاشا ہے امام حسین نے اپنے ہاتھوں سے اپنی آغوش میں اپنے چھوٹے سے بچے کو لے لیا بس عزاداروں ادھر سے حکم ہوا لاشوں کو پامال کر دیا جائے تو جب امام حسین علیہ السلام کا لاشا پامال ہوئے ہیں نا تو علی اصغر کا لاشا حسین کے سینے پر پامال ہوا علی اصغر کا لاشا حسین کے سینے پر پامال ہوا تو علی اصغر کی قبر اس لیے نہیں ملتی کیونکہ جناب علی اصغر کا ننھا سا لاشا ارے ناظرین جسم جب گھوڑوں کی ٹاپوں کے نیچے آیا نا تو امام حسین علیہ السلام اور علی اصغر کا لاشا دونوں ایک ہو گیا عزاداروں جہاں پر امام حسین دفن ہے بس وہی یعنی امام حسین کا سینہ علی اصغر کی قبر ہے یہ اکیلی قبر ہے کسی بچے کی جو اس کے بابا کا سینہ ہے حضرکم اللہ عزادارو امام حسین کا گھرانہ لٹ گیا اور عہد حرم کو اسیر کیا گیا کہاں لے گئے کوفہ سے شام شام میں ایک سال تلق قید رہے ایک سال تلق قید رہنے کے بعد عزادارو بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ انہیں قیدی بنایا گیا اہل حرم کو قیدی بنایا گیا قیدی اس انسان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جس کی اوقات کچھ نہیں ہوتی ہے جس کی اوقات کچھ نہیں ہوتی ہے اسے قیدی بنایا جاتا ہے جو مجرم ہوتا ہے اسے قیدی کہا جاتا ہے جو گناہگار ہوتا ہے اسے قیدی کہا جاتا ہے اللہ اکبر جس کے گھر میں اسلام پروان چڑھا جس کے گھر میں قرآن نازل ہوا جس کی آغوش میں پرورش پایا ہے اسلام انہیں قیدی کہا جا رہا ہے مگر عزادارو اب کیا کہا جائے کہ ایک سال تک مسلسل یزید نے اس گھر کے اندر رکھا کہ جو کہنا تھا پرانا تھا یہ ایک گھر تھا جسے کھنڈر کہا جا سکتا ہے جسے خرابہ کہا جا سکتا ہے یہ کوئی زندان نہیں تھا یہ کوئی قید خانہ نہیں تھا یہ ایسا تھا کہ اس کی دیواریں تو تھی مگر دیواروں کے اندر سوراخ ہو رہے تھے آپ نے کوئی کھنڈر دیکھا ہے اس کی دیواریں جگہ جگہ سے ٹوٹ جاتی ہے اس کے اوپر چھت نہیں ہوتی چھت ٹوٹ کر گر گئی ہوتی ہے بس دیواریں کھڑی ہوتی ہے دیواروں میں بھی جگہ جگہ پر سوراخ ہوتے ہیں بس عزاداروں اس کھنڈر میں ایک سال تک اہل حرم کو روکا گیا جس میں دل میں آپ کے اوپر بہت ہی زبردست یعنی جو عرب کی چلچلاتی ہوئی دھوپ ہوتی ہے نا وہ دھوپ دن کے وقت پڑتی تھی اور رات میں اوش گرا کرتی تھی عزادارو اس طرح سے ایک سال اہل حرم نے گزارا ہے اب تاریخ بتاتی ہے کہ جب شام کا سا وقت ہو جاتا تھا کہ جس میں نہ زیادہ گرمی ہوتی ہے نہ زیادہ ٹھنڈک ہوتی ہے اس وقت ایک چھوٹی سی بچی نام بتانے کی تو ضرورت نہیں ہے نا ایک چھوٹی سی بچی اور تعارف کرا دوں چار سال کی ننھی سی بچی جس کے رخسالوں پر تماچوں کے نشان تھے جس کے کانوں سے خون جاری تھا وہ چھوٹی
جسے حسین اپنے سینے سے لگا کر رکھا کرتے تھے جس کے بغیر حسین کو نیند نہ آتی تھی وہ چھوٹی سی بچی اس قید خانے کے دیوار جہاں پر دیوار ٹوٹی ہوئی ہوتی تھی وہاں سے اپنا سر باہر نکال کر جو وہاں سے گزرتا تھا نا اسے دیکھا کرتی تھی تو اگر آنے جانے والوں کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے تھے تو وہ چھوٹے چھوٹے بچے اس معصوم سکینہ سے باتیں کیا کرتے تھے معصوم کا دل بہلا کرتا تھا مگر عزاداروں ایک دن ہو گیا کہ وہ چھوٹی سی بچی دیوار کے اس سوراخ کے اوپر کسی سے بات کرنے نہیں آئی جب بچی دیوار پر نہیں آئی تو یہ بچے اپنے گھر گئے اپنی ماں سے کہا اما روز جو بچی دیوار سے جھانک کر ہم سے باتیں کرتی تھی نا جسے ایک سال ہو گیا قید ہوئے وہ بچی آج دیوار پہ نظر نہیں آئی چل کر دیکھو نا اس بچی کو کیا ہو گیا ہے خواتین آئے اور آنے کے بعد قید خانے کے دروازے پر دستک دی جناب زینب اور ام کلثوم اور خواتین نے سنا کہا کون کہا کہ ہم شام کی عورتیں ہیں کہا کیوں آئی ہو کہا کہ ایک بچی تھی کہ جس کے رخسار نیلے تھے جس کے کانوں سے خون بہتا تھا وہ بچی روزانہ شام کے وقت اس دیوار سے جھانکا کرتی تھی آج پورا دن گزر گیا ہمارے بچے کہتے ہیں اس بچی نے دیوار سے جھانک کر بچوں سے باتیں نہیں کی آخر کیا ہو گیا اس بچی کو تڑپ کر جناب زینب نے کہا ارے جو بچی اپنے بابا کو یاد کر کے روتی تھی وہ بچی اپنے بابا کے پاس چلی گئی ارے وہ دنیا سے گزر گئی ارے اس کا سکینہ نام تھا وہ حسین کی بچی تھی بہت رویا کرتی تھی شب کو جب خواب میں اس نے اپنے بابا کو دیکھا ارے تو بچی سے سب نہ ہو سکا اٹھ کر کہا بابا بابا پھوپھی اما میرا بابا یہی تھا میں اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہوں بس یزید کو اطلاع ہوئی یزید نے امام حسین کا کٹا ہوا سر بچی کی آغوش میں دے دیا بس عزاداروں گھر سے امام حسین کا سر آیا اور کہا کہ جو بچی تمہارے بابا کا سر آ گیا بچی نے آغوش پھیلا دی اپنی آغوش میں اپنے بابا کا سر لیا اور ایک مرتبہ بابا سے کہا بابا آپ کے بعد ہم پر بڑے جفائے ہوئے ہم کو بہت ستایا گیا بابا میرے تماچے مارے گئے بابا آپ نے جو محبت سے مجھے بوندے لیے تھے وہ بوندے کھینچ لیے گئے بابا بابا ابھی تو آپ یہی تھے بابا یہ آپ کا سر کس نے کاٹ دیا ہے بابا بس عزاداروں جناب زینب نے دیکھا کہ بچی ملک ملک کر رو رہی ہے اب تھوڑی دیر بعد جناب معصومہ نے اپنے بابا کے سر سے منہ لگایا اور منہ لگانے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے آواز آنا بند ہو گئی جناب زینب نے کہا کہ شاید بچی کو آرام ملا ہو سو گئی ہو تو ایک مرتبہ تھوڑی دیر تک کسی نے اٹھایا نہیں اور تھوڑی دیر کے بعد جب کہا دیکھا کہ بچی حرکت نہیں کر رہی ہے جناب زینب آگے بڑھی ام کلثوم آگے بڑھی سید سجاد آگے بڑھے بہن کے شان کو ہلایا بہن سکینہ بول کیوں نہیں رہی ارے جیسے شان کو ہلایا سکینہ کا سر دھڑک گیا سید سجاد نے کہا پھوپھی اما میری بہن سکینہ بھی چل بسی میری بہن سکینہ بھی چل بسی غسل کے لیے غسالہ کو بلایا گیا تو غسالہ نے یہ کہہ کر دل خراش کر دیا دل کے ٹکڑے کر دیے جب آ کر اس نے کہا کہ کیا اس بچی کی کوئی بیماری تھی کلیجا چھلنی ہو گیا سید سجاد کا کہا ایسا تم کیوں کہہ رہے ہو کہا ایسا اس لیے کہہ
رہی ہوں کیونکہ میں جب غسل دینا چاہتی تھی تو میں اس کے جسم سے اس کا کپڑا الگ کرنا چاہتی تھی مگر جسم سے کپڑا چپک گیا تھا الگ نہیں ہوتا کان یہ غزالہ میری بہن کو کوئی بیماری نہیں تھی ارے کربلا سے کوفہ کوفہ سے شام تلک تازیانے لگائے گئے ارے میرے ننی سی بہن کو ننگے اونٹ کی پیٹھ لٹا کر باندھ دیا گیا تھا جس سے میری بہن کا سینہ چھلنی ہو گیا تھا اجرکم اللہ سید سجاد نے چھوٹی سی لاش اٹھائی ارے زندان میں لا کر قید خانے میں لا کر سید سجاد نے دفن کر دیا بس آزاداروں ایک سال گزر گیا آپ منتظر ہیں اس لمحے کہ جب کس طرح سے کیسے کہا گیا ہوگا سید سجاد اب ہم تمہیں آزاد کرتے ہیں یزید نے بلائے سید سجاد کو سید سجاد سے کہا میں شرمندہ ہوں خدا لعنت کرے ابن مرجانہ پر اس نے تمہارے بابا کو بے جرم و خطا قتل کر دیا بے جرم و خطا قتل کر دیا یعنی حسین کی مظلومیت اس منزل پر ہے کہ یزید قتل کرنے والا بھی کہہ رہا ہے حسین کو بے جرم و خطا قتل کیا گیا بس عزادارو یزید کہتا ہے کہ اے سید سجاد اب ہم چاہتے ہیں کہ تمہیں آزاد کر دیا جائے بتاؤ یہاں رہو گے یا مدینہ جانا پسند کرو گے سید سجاد نے کہا میں اپنی بھوپی سے پوچھ کر معلوم کروں گا اللہ اکبر کتنی عظیم مقام ہے جناب زینب کا امام وقت کہہ رہا ہے میں اپنی پھوپھی سے پوچھ کر بتاؤں گا آئے جناب زینب کی خدمت میں پھوپھی اماں ہمیں آزاد کیا جا رہا ہے آزاد کیا جا رہا ہے کافر کہا کہ یزید کہہ رہا ہے یہی رہو گے یا مدینہ جاؤ گے کہا کہ کیسا شام کیسا مدینہ یزید سے کہو ارے میں نے ابھی تک اپنے بھائی کو دل کھول کر رویا نہیں عزادارو رونا اس لیے کہ انہیں رونے نہیں دیا گیا تھا جناب زینب کو رونے نہیں دیا گیا تھا ایک سال کے بعد کہا کہ میں رونا چاہتی ہوں ایک گھر آزاد کرا دو لہذا ایک گھر صاف کرا دیا گیا اور عزادارو بس اگر دلوں پر ہاتھ رکھ لیا اور تھوڑا سا دھیان کر کے اس مقام پر پہنچ گئے یعنی شام کے دربار میں تو یہ رونے کے لیے کافی ہوگا امام حسین کی مجلس عذاب برپا ہو رہی ہے کون جناب زینب ہے جناب ام کلثوم ہے یہ پہلی مجلس ہے امام حسین کی جو حسین کی شہادت کے بعد پہلی مجلس ہو رہی ہے اللہ آپ نے بہت سی مجلسیں سنی ہوں گی زاکر مسائب کربلا بیان کرتا ہے ہے نا امام حسین کے مسائب بیان کی جاتے ہیں علی اصغر کے علی اکبر کے جناب عباس کے ہے نا تو آپ دل کھول کر روتے ہیں ماتم کر کر کے روتے ہیں سینے پہ ہاتھ مار مار کے روتے ہیں کیوں اس لیے کہ مسائب ہی کچھ ایسے ہیں آپ تو صرف زاکر سے سن کر رو رہے ہیں نا آپ کا کلیجہ پھٹنے لگتا ہے مگر جس نے زینب سے سنے ہوں گے یہ وہ مجلس ہے جس پہ کوئی ذاکر اہل بیت مسائل بیان نہیں کر رہا ہے جس زینب نے اپنی نگاہوں کے سامنے اپنے ماجائے کو قتل ہوتے دیکھا تھا وہ زینب بیان کرے گی اچھا ہماری مجلسیں ہوتی ہیں زاکر مسائب بیان کرتا ہے 15 منٹ 20 منٹ مسائب بیان کرتا ہے نا یہ جو پہلی مجلس تھی نا اس میں 15 منٹ 20 منٹ مسائب بیان نہیں کیے گئے 3 دن تلک مجلس ہوتی رہی اور نہ 10 منٹ نہ 5 منٹ 1 منٹ بھی کوئی مسائب بیان نہیں کر رہا تھا بس اس مجلس میں مسائب یہ ہوتا تھا جناب زینب کہتی تھی ہائے وا حسینہ میرا بھائی حسین میری آنکھوں کے سامنے قتل کر دیا گیا ایسا درد ہوتا تھا ایسا درد ہوتا تھا کہ شام کی عورتیں سینہ پیٹ پیٹ کر رونے لگتی تھی کافی دیر تلک مسائب ہوتے تھے رویا کرتی تھی عورتیں اور ماتم کیا کرتی تھی جب تھوڑا سا خاموش ہونے لگتی تھی تھوڑی دیر بعد
جناب ام کلثوم کہہ دیتی ہائے میرا بھیا پار دونوں ہاتھ کاٹ دیے گئے پھر گریے کی آواز بلند ہو جاتی تھی پھر ماتم کی آواز آنا شروع ہو جاتی تھی گھنٹوں ماتم ہونے کے بعد گریہ ہونے کے بعد تھوڑی آوازیں کم ہوتی تھی جناب ام لیلہ کہہ دیتی تھی ہائے میرا گھڑیا جوان علی اکبر سینے پر برچی کا بھرما دیا گیا کبھی ام رباب کہہ دیا کرتی تھی آئے میرا علی ادغار ارے جس کے گلوے مناظرین پر سیشوبہ تیر مار دیا گیا بس ازا دارو ایک ایک لفظ میں یہ مجلس تمام ہو جایا کرتی تھی مجلس آزاد چلتی رہی پھر جناب زینب نے کہا جب رو چکی کہا زینب نے کہ بیٹا ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا لوٹا ہوا مال ہمیں واپس کر دیا جائے اب لوٹا ہوا مال آنا واپس ہو گیا جس میں چادریں تھی چادریں آنا شروع ہو گئی کسی چادر کو لینے کے لیے زینب خاتون آگے بڑھی یہ میری چادر ہے کسی چادر کو لینے کے لیے ام کلثوم آگے بڑھی کسی چادر کو لینے کے لیے ام فروہ آگے بڑھی کسی چادر کو لینے کے لیے کوئی بھی آگے بڑھی آخر میں ایک چھوٹی سی چادر بچی جس کا لینے والا کوئی نہیں تھا آخر میں ام رباب آگے بڑھی آگے بڑھنے کے بعد چادر لی اور ایک مرتبہ وہاں سے نکل کر زندان شہام کی طرف چلی ارے سید سجاد کے روکا جناب زینب نے پوچھا اے بھابی کہاں جا رہی ہو کہاں میری بیٹی سکینہ ارے بڑے تمنا تھی میرا سر کھلا ہوا ہے اماں میری چادر دے دو اماں میری چادر دے دو اماں سکینہ کی خبر پہ جا رہی ہوں دعا دارو بس ختم کی میں نے مجلس پھر اس کے بعد کہا ہم اپنے عزیزوں کے لاشوں کو سے مل کر تو آئے تھے مگر ان کے سروں کو بوسا نہیں دے پائے تھے ہم چاہتے ہیں ہمارے شہیدوں کے سروں کو لایا جائے ہم ان کی زیارت کرنا چاہتے ہیں ان کے سروں کو ان کی پیشانی کو بوسا دینا چاہتے ہیں بس عزیزاداروں سروں پر سر آنے لگے کبھی امام حسین علیہ السلام کا سر آیا تو جناب زینب نے آگے بڑھ کر اپنی آغوش میں لے لیا عباس کا سر آیا تو جناب ام کلثوم نے آگے بڑھ کر آغوش میں لے لیا بس عزیزاداروں ارے دو چھوٹے چھوٹے سر جن کا لینے والا کوئی نہیں تھا تو ایک نے کہا کیا ان بچوں کی ماں مر گئی ہے ارے ان کا وارث کوئی نہیں ہے جناب زینب نے کہا اے خاتون ایسا نہ کہ ارے میں اپنے بھیا کا ماتم کرنے کے لیے یہ میرے بچے ہیں ارے میں اپنے بھیا کا ماتم کروں یا اپنے بچوں کا ماتم کروں لو عزیزادارو ایسے رہائی مل گئے ایک سال قید میں گزارنے کے بعد سید سجاد رہا کیے گئے لو پھر کربلا میں آئیں گے پھر مدینہ لکھانا اڑے یہ گردہ
بہت روئے گی
پروردگار شکر ہے
جاگیر ہے یہ راز کی آتی ہے یہ صدا پھر اس نے بعد ناپا سے خود کو گرا دیا عباس کی بہن نے جڑا کر یہ دین صدا ارے زینب ہو بائی زینب ہو بائی بائی میں زینب ہو بائی میں زینب ہو بائی میں زینب ہو بائی میں زینب ہو کربلا ہے جاگیر تیری ہم آئے تیری جاگیر میں ہم آئے تیری جاگیر میں رہ جائے زندہ میں ہی سکینہ یہ بھی لکھا تھا تقدیر میں یہ بھی لکھا تھا تقدیر میں پہچانو مجھ کو اے میرے قاضی زینب اے بھائی بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں زندہ سے چھٹ کر میں آ گئی ہوں رنجولم کی چادر لیے بازار کوفہ سے ہے وہ گزرے آنکھوں میں سارے منظر لیے پہچانو مجھ کو اے میرے غازی زینب اے بھائی بھائی میں زینب ہوں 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 یہ کربلا ہے جاگیر تیری ہم آئے تیری جاگیر میں ہم آئے تیری جاگیر میں رہ جائے زندہ میں ہی سکینہ یہ بھی لکھا تھا تقدیر میں یہ بھی لکھا تھا تقدیر میں پہچانو مجھ کو اے میرے غازی زینب اے بھائی بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب زینب ہوں زندہ سے چھٹ کر میں آ گئی ہوں رنجو علم کی چادر لیے بازار کوفہ سے ہے وہ گزرے آنکھوں میں سارے منظر لیے پہچان مجھ کو اے میرے غازی زینب اے بھائی بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں پیا تمہاری غیرت کی خاطر بالوں سے پردہ کرتی رہی چادر نہیں تھی سر پر جو میرے ایک ایک قدم پر مرتی رہی پہچانو مجھ کو اے میرے غازی زینب اے بھائی بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب ہوں بھائی میں زینب
جس گھڑی میں بنت زہرا میں بنت حیدر بھیا لرز کر میں رہ گئی بھیا لرز کر میں رہ گئی پہچان مجھ کو ہے میرے قاضی زینب ہے بھائی بھائی میں زینب سادات کربلا سادات کربلا سادات کربلا چہلم کو کربلا لوٹ کر ہے یہ چار
آئی ہے زہرا کی جائی
حسن کو موت آتی نا اس حسن کو ہو چکی اب ختم لڑائی گھر چلو کربلا والے بھائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بار الخلائق الأجمعين باعث الأنبياء والمرسلين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا حبيب إله العالمين بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الهداة المهديين واللان الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون کربلا سے چلی تھی مقصد حسین لے کے زینب کربلا سے چلی تھی مقصد حسین لے کے زینب بازار کوفہ و شام کو طے کر کے آئی ہے زینب بازار کوفہ و شام کو طے کر کے آئی ہے دربار شرابی میں عباس بن کے آئی ہے زینب اجرکم اللہ آزادارو زینب آئی ہے کربلا اپنے بھائی کی قبر سے ملاقات کرنے کے لیے کربلا کر زینب کربلا میں دو بار آئی ہے ایک وہ بار کہ جب پورے قافلے کے ساتھ آئی تھی کہ جب سر پہ والی و وارث کا سایہ تھا سب کی گودے آباد تھی سب کی چادر محفوظ تھی سب کے بال و ہاتھوں سیاہ نہیں ہوئے تھے لیکن اب جو زینب کربلا آئی ہے کربلا جب آئی ہے تو کربلا سے پہلے کوفہ اور کوفہ کو شام سے آئی ہے اسیر ہو کے آئی ہے قید ہو کے آئی ہے شرابی کے دربار سے ہو کے آئی ہے اجرکم اللہ آزادارو کون سے کربلا آئی ہے وہی کربلا آئی ہے کہ جہاں پر عباس کی شان قلم ہوئے وہ کربلا کہ جہاں پر اولو محمد کو قتل کر دیا گیا وہ کربلا کہ جہاں پر علی اکبر کے سینے میں چھنٹی سینہ چھن گیا وہ کربلا جہاں پہ عباس کے بازو قلم ہوئے وہ کربلا کہ جہاں پر قاسم کا لاشا پامال ہو گئے وہ کربلا آئی ہے کہ جہاں پر بہن نے ستر قدم کے فاصلوں سے دیکھا تھا اپنے ماں جایا کو قتل ہوتے ہوئے اجرکم اللہ آزادارو زینب آ رہی ہے کربلا کیسے آئی ہے زینب اب جب ہماری آمادہ ہو گئی تھی شام سے اب شام کی سواری آمادہ ہے دھیرے دھیرے قافلہ چل رہا ہے ایک اس جگہ پہ آ کے پہنچا کہ جو ایک راستہ عراق کی طرف جا رہا تھا اور ایک عرب کی طرف جا رہا تھا کاروان نے پوچھا کہ کس طرف لے کر چلا جائے قافلے کو آواز آئی کہ ہمیں کربلا لے کے چلا جا جب سے ہمارے ماں جایا قتل کر دیے گئے ہیں ہم نے اپنی ماں جایا کی قبروں پہ نہیں رو پائیے زینب اپنی حسین کی قبر پر رو نہ پائیے اجرکم اللہ آزادارو لو آزادارو قافلہ کربلا کی طرف روانہ ہو رہا ہے جب یہ قافلہ کربلا پہنچا ہے اس سے پہلے مولا کا ایک چاہنے والا جابر کربلا میں موجود تھا جب جابر اپنے غلام عطیہ کے ساتھ آیا ہوا تھا جابر نے عطیہ سے کہا کہ میں پہلے قبر کی زیارت کرنے سے پہلے میں غسل کروں گا اور فرات کے پاس غسل کر کے آیا ہے
ہے اب جب حجابر نے اپنے غلام سے کہا کیا سے مجھے حسین کی قبر کا پتہ بتاؤ نابینا ہو چکا ہوں مجھے دکھائی نہیں دے رہا ہے عطیہ نے کہا مولا میں کیسے بتاؤں آپ کو یہاں پر تو ساری قبر ایک جیسی ہے کسی پر نام نہیں لکھا ہوا ہے حجابر نے کہا ایک کام کرو مجھے قبروں کی درمیان لے کے چلے جاؤ میں قبروں کی درمیان جب جابر گئے ایک مرتبہ آواز دی ہے السلام علیکہ یا باب اللہ السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ آواز آئی قبر سے اب جس طرف سے آواز آئی جابر نے اپنے آپ کو حسین کی قبر پر گرایا اور نالے کرنا شروع کیا اب جب قبر سے کوئی آواز نہ آئی جابر نے ایک جملہ کہا حبیب اللہ یجیب حبیب کہ ایک دوست اپنے دوست کو جواب نہیں دے گا اتنا کہنا تھا خود جابر نے دوسری بار کہا ارے یہ کیسے جواب دے گا اس کے سر سے اس کے بدن سے اس کے سر کو جدا کر دیا گیا ہے اس کے گلاسے پہ گھوڑے دوڑائے گئے ہیں اس کا لاشا پامال کر دیا گیا ہے اجرکم اللہ اتنی دیر نہ گزری تھی تاتیہ نے جابر سے کہا اے جابر کوئی آ رہا ہے بھائی قافلہ آ رہا ہے جابر نے پوچھا کس کا قافلہ آ رہا ہے کہا کہ پتا نہیں ابھی دور ہے قافلہ تاتیہ نے پھر سے کہا مولا لگتا ہے کوئی چاہنے والے کا قافلہ آ رہا ہے کوئی چاہنے والے کا قافلہ آ رہا ہے جابر نے پوچھا کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ چاہنے والے کا قافلہ کہا کہ مولا ناکے ہے اور ناکے پہ سیاہ اماریاں لگی ہوئی ہے اور کوئی آگے گھوڑے سوار بھی ہے کہ جس کے ہاتھوں میں سیاہ پرچم بھی ہے اجرکم اللہ تھوڑی دیر نہ گزری عطیہ نے کہا مولا اب جو میں منظر دیکھ رہا ہوں کہا کیا دیکھا کہہ رہا ہے عطیہ کہ میں دیکھ رہا ہوں بیبیاں اپنے آپ کو ناکے سے زمین کربلا پہ گرا رہی ہے اب حبیب نے کوئی سوال نہ کہا صرف اتنا کہا جابر نے کہا اے عطیہ صرف اتنا بتا کہ کوئی آگے ایک جوان آ رہا ہوگا کہا عطیہ نے مولا نہیں کوئی جوان تو نہیں ہے لیکن ایک بوڑھا شخص آ رہا ہے جس کی داڑھی سفید ہے جس کی کمر خمیدہ ہوئی ہے جب سے کربلا میں حسین مارا گیا ہے کسی نے سید سجاد کو پرسا نہیں دیا ہے کسی نے امام کو تسلیت نہیں دی ہے اب جب جابر نے امام کی نظر جابر پر پڑی ہے امام نے جابر کو گلے سے لگا لیا اور کہا اے جابر آہنا قتل الرجال ہونا اے جابر ہمارے مردوں کو یہاں قتل کر دیا گیا اے جابر ہمارے بچوں کے سروں کو تن سے جدا کر دیا گیا اے جابر ہماری عورتوں کی سروں سے چادریں چھین لی گئی اے جابر ہماری عورتوں کو اسیر کر لیا گیا اجرکم اللہ اتنا تھا اتنا کہنا تھا جابر نے امام نے جابر سے کہا اے جابر میں چاہتا ہوں کہ تم یہاں سے تھوڑے دور چلے جاؤ جب امام نے پوچھا کہ میں کیوں چلا جابر نے کہا میں کیوں تھوڑا دور چلا جا کوئی خطا ہو گئی ہے جابر نے کہا امام نے کہا نہ جابر کوئی خطا نہیں ہو گئی ہے لیکن اب جو میری پھوپھی آئے گی یہ حسین کی قبر پہ ہے یہاں پر آ کے نالے بکا کرے گی میں نہیں چاہتا کہ اب میں برداشت نہیں کر پاؤں گا کہ زینب کی آواز کسی نامحرم کے کانوں میں ارے جب سے حسین مارا گیا ہے زینب نہ شرابیوں سے کلام کر رہی کبھی نامحرموں سے کلام کر رہی ہے اجرکم اللہ زادار جابر دور چلے گئے ایک مرتبہ امام نے شہزادیوں کو بلایا اور جب شہزادی کو بلایا اور کہا ہے ہذا قبر حسین یہ حسین کی قبر ہے اب جو ساری بیویوں نے اپنے آپ کو حسین کی قبر پہ گرایا ہے ارے زینب جب گری ہے حسین کی قبر آگوش پہ لگا دی اور حسین سے ایسا لگ رہا کہ کہیں سالوں کے بعد ملی ہو جائے ارے کہہ رہی ہے اے بھیا حسین تیرے مرنے کے بعد زینب کو اسیر کر لیا گیا زینب کو نامحرموں کے مجمع میں لے جایا گیا اجرکم اللہ اجرکم اللہ زادارو ساری بیویاں ایک کے بعد ایک حسین کے قبر پر مل رہی ہے اتنے میں ساری بیویوں نے جب ملنا ہو گیا اب امام نے چاہا کہ رخصت ہو کربلا سے اب جب چاہا کہ کربلا سے رخصت ہو امام شہزادی زینب نے امام سید سجاد کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھا ہے اور جب چہرہ اٹھا کے دیکھا ہے کہا اے سید سجاد ساری قبروں سے تو ہم مل چکے ہیں لیکن ہم حسین عباس کی قبر سے نہیں ملے ہیں تم نے ابھی تک ہمیں عباس کی قبر نہیں بتائی ہے اتنا کہنا تھا سید سجاد کا سر جھک گیا اور سید سجاد نے باقی عورتوں سے کہا باقی بیویوں سے کہا کہ تم سر
ہماری بیبی اور زینب کو لے کے چلو اب جو سید سجاد آگے چلے ہیں فرات کے کنارے پر آئے ہیں اب سر کو جھکائے ہوئے صرف کچھ بول نہ پائے صرف اشاروں سے کہا اب جب یہ زینب نے دیکھا حسین یہ عباس کی قبر کیسے دیکھا ہوگا جناب زینب نے کہا اے سید سجاد میں نے آپ سے عباس کی قبر کا پتہ پوچھا تھا آپ نے تو کسی بچے کی قبر کا نشان بتا رہا ہے ارے سید سجاد نے چہرہ اٹھا کے اے بوبی اما جب عباس چلے تھے میدان سے ارے لوگوں نے عباس پہ حملہ کرنا شروع کیا ارے عباس کا جسم پامال ہو گیا اور جب آواز گونجی کربلا میں اللہ کو تلل حسین بے کربلا ارے عباس کے گھوڑوں پہ لاشیں دوڑا لاشیں پہ گھوڑے دوڑائے گئے اجر و کمر اللہ اے بوبی اما کہ جب میں اٹھا تھا اب جب میں لاشیں دفن کرنے آیا تب میں نے اپنے چچا کی قبر لاش کو اٹھایا اب جب میں نے ترنت اٹھایا ایک جگہ سے تو اٹھاتا تھا دوسرا حصہ گر جاتا تھا دوسری جگہ سے اٹھاتا تھا تیسرا حصہ گر جاتا تھا میں نے ایک چٹائی منگوائی ارے چٹائی میں اپنے چچا کا لاشا رکھا اور یہاں پہ دفن کر دیا اجر و کمر اللہ چاہتا ہے ایک قافلہ مدینہ کو روانہ ہو لیکن زینب آئی ہے واپس اپنے بھائی حسین کی قبر پہ حسین کی قبر پر سے اٹھنا چاہ رہے ہیں امام سید سجاد چاہ رہے ہیں کہ اس کو جدا کرے اگر اب یہ جدا نہ ہو گئی تو شہزادی کو شاید گش آ جائے گا یا مر جائے گی اب جب امام سید سجاد نے چاہا ہے زینب کو یہاں سے ہٹائے زینب اٹھ نہ پائی ہے ارے کیسے اٹھے یہ زینب یہ وہ بہن ہے کہ جس نے کربلا میں 70 قدم کے فاصلوں سے دیکھا شمر ملون آگے بڑھا حسین زمین کی کربلا پہ تھا ارے شمر ملون حسین پہ سوار ہوا ہے ارے حسین کے ہاتھوں میں ارے یزید کی شمر کے ہاتھوں میں خنجر تھا اب کند خنجر سے حسین کا گلا ارے آواز دی اے میرا حسین کو چھوڑ دے اجرکم اللہ لو عزادار ساری بیویاں ایک کے بعد ایک خیمے میں سوار ہو گئے اب جب کو ساری بیویاں سوار ہو گئے امام سید سجاد نے پوچھا پھوپھی اما سے کیا پھوپھی اما ساری بیوی آ گئی ہے ساری بیویاں سوار ہو گئی ہے جناب زینب نے کہا ہاں بیٹا ساری عورتیں سوار ہو گئی ہے لیکن رباب سوار نہیں ہوئی ہے رباب سوار نہیں ہو رہی امام سید سجاد آگے بڑھ کہا اے اما چلے آپ کربلا سے اب مدینہ جانا اے رباب نے کہا میں کیسے چلوں ارے کربلا میں میرے والی وارث مر گئے ارے زندہ نے شام میں سکینہ ارے کربلا میں یہ سارے مقتل شہید کر دیے گئے واہ حسینہ واہ غربتہ واہ مصیبتہ